السلام علیکم گائز، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ معزز ناظرین اور سامعین، میں آپ سب کو اپنے چینل میں خوش آمدید کہتی ہوں۔ ویڈیو کا آغاز حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ رسالت میں درود پاک کا نذرانہ پیش کرنے سے کرتے ہیں، آئیے مل کر پڑھتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ السلام علیکم گائز۔ گائز، اب میں آپ کو متلی اور بھوک کی کمی کے لیے علاج بتاؤں گی۔ گھریلو علاج ہے، بہت ہی آسان سا علاج ہے، انشاءاللہ اس کے کرنے سے آپ کو متلی بھی نہیں ہوگی اور بھوک بھی بہت زیادہ لگے گی۔ اس کے لیے آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے املی لینی ہے 100 گرام اور آلو بخارا بھی لینا ہے 100 گرام، پانی 250 ملی لیٹر۔ ان دونوں چیزوں کو آپ نے پانی میں ابال لینا ہے اور پھر مسل کر آپ اسے پانی میں چھان لیں اور ایک پاؤ چینی ڈال کر آپ نے مزید اسے پکا کر گاڑا کر لینا ہے۔ کھانے سے پہلے آپ نے صرف ایک چمچ پینا ہے۔ انشاءاللہ آپ کھانے سے آدھا گھنٹہ پہلے پئیں، آپ کو فائدہ ہوگا اور آپ کو متلی بھی نہیں ہوگی اور بھوک بھی بہت زیادہ لگے گی۔ گائز، اگر آپ کو کسی بھی بات کی سمجھ نہ آئی ہو یا پھر آپ کسی بھی مسئلے کے بارے میں جاننا چاہتے ہوں تو آپ مجھے کمنٹس کر کے پوچھ سکتے ہیں۔ اوکے گائز، امید کرتی ہوں آپ کو میری یہ چھوٹی سی کارآمد ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی تو لائک اور شیئر ضرور کیجیے، اور مزید اچھی اچھی ویڈیوز حاصل کرنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کرنا بالکل مت بھولیے گا۔ اوکے گائز، اپنا خیال رکھیے گا۔ اوکے، اللہ حافظ۔ ہمیں اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ اللہ پاک آپ کا حامی و ناصر ہو، اللہ پاک آپ کو ہر پریشانی اور ہر مشکل سے دور رکھے۔